بسم الله الرحمن الرحيم. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله مولانا العظيم. حضرات ذی وقار، جیسا کہ آپ سب حضرات کے علم میں ہے کہ آج جامع مسجد گلزار مدینہ میں جامعہ چشتیہ رضویہ ضیاء القرآن کا سالانہ جلسہ دستار فضیلت انعقاد پذیر ہے. الحمدللہ آج کے اس پروگرام میں وہ طلباء کرام جنہوں نے اللہ رب العزت کے لاریب کلام کو اپنے دل میں سمویا، اس کلام پاک کے احکام کو پڑھا، اس کے تفسیری نکات سے آگاہ ہوئے، ان کو آج اس پروگرام میں انعامات سے نوازا جائے گا. اور اس کے ساتھ آج کے اس پروگرام میں علماء کرام، مشائخ عظام وہ بھی تشریف لا رہے ہیں، اور آج کے اس پروگرام میں اپنے خوبصورت بیان سے اور پند و نصائح سے ہمیں آگاہ کریں گے. حضرات ذی وقار، جامعہ چشتیہ رضویہ ضیاء القرآن کا یہ سالانہ پروگرام حسب سابق جاری و ساری ہے. اس جامعہ میں کوشش کی جاتی ہے کہ طلباء کرام کو قرآن کریم کی تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کی تربیت کی جائے، تاکہ وہ اپنی آنے والی زندگی میں قرآن و حدیث پر عمل کر کے اپنی زندگی کو بہتر بنا سکیں. اساتذہ کرام شب و روز ان طلباء کی تعلیم و تربیت کے لیے وقف ہیں، اور بالخصوص قبلہ والد گرامی ان کی شبانہ روز محنتوں سے یہ سال ہا سال سے سلسلہ جاری و ساری ہے. ان کے پیش نظر اللہ رب العزت کے کلام کو لوگوں تک پہنچانا ہے، اس کلام سے لوگوں کے دلوں کو روشن اور منور کرنا ہے، کلام الہی سے اللہ رب العزت کے بندوں کو آگاہ کرنا ہے، یہ سلسلہ جاری و ساری ہے. اور دعا بھی ہے کہ اللہ اس کو قیامت کی صبح تک جاری و ساری فرما. حضرات ذی وقار، اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز
تلاوت کلام پاک سے ہوا چاہتا ہے اس میں تلاوت کلام پاک کے لیے میں دعویٰ دیتا ہوں جناب فخر القراء زینت القراء جناب قاری اظہر محمود صاحب وہ تشریف لائیں اور اللہ رب العزت کے الارائب کلام سے چند آیات بینات تلاوت فرمائیں اللہ تبارک و تعالی سب کا حامی و ناصر ہو اور آج کی سب کی حاضری اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما هو الذي يصلي عليكم وملائكته
جاءته ليخرجكم من الظلمات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. آمنت بالله صدق الله العظيم. قرآن بنا دے قرآن کے احکام پہ بھی مجھ کو چلا دے اللہ مجھے حافظ قرآن بنا دے قرآن کے احکام پہ بھی مجھ کو چلا دے او جائز بکیا تو مجھے جلدی لائی او جائز بکیا تو مجھے جلدی لائی یا رب تو میرا حافظ مضبوط بنا دے یا رب تو میرا حافظ مضبوط بنا دے قرآن کے احکام پہ بھی مجھ کو چلا دے سستی عمری دور اٹھوں جلدی سویرے سستی عمری دور اٹھوں جلدی سویرے مدرسے میں میرا دل میرے اللہ لگا دے قرآن کے احکام پہ بھی مجھ کو چلا دے میں سات جماعت کے پڑھوں ساری نمازیں میں سات جماعت کے پڑھوں ساری نمازیں اللہ مجھے حافظ قرآن بنا دے قرآن کے احکام پہ بھی مجھ کو چلا دے اللہ عبادت میرا دل کو لگا دے قرآن کے احکام پہ بھی مجھ کو چلا دے اللہ مجھے حافظ قرآن بنا دے. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہی ہے آرزو تعلیم قرآن عام ہو جائے یہی ہے آرزو تعلیم قرآن عام ہو جائے ہر ایک پرچم سے اونچا پرچم اسلام ہو جائے ہر ایک پرچم سے اونچا پرچم اسلام ہو جائے. تمنا ہے تمنا ہے کہ اس دنیا میں اگر کوئی کام کر جائیں تمنا ہے کہ اس دنیا میں اگر کوئی کام کر جائے اگر کچھ ہو سکے تو خدمت اسلام کر جائیں. سامعین محترم آج کا جامعہ چشتیہ رضویہ ضیاء القرآن کا سالانہ پروگرام جلسہ دستار فضیلت و تقسیم اسناد و انعامات کے حوالے سے پروگرام انعقاد پذیر ہے. الحمدللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی بچوں نے محنت کر کے کوشش کر کے کامیابی حاصل فرمائی اور راہوالی کے اور گرد و نواح کے لوگ جانتے ہیں ہمارا ادارہ ایک کمرے سے شروع ہوا تھا. اے قاسم صاحب جڑی دی آواز آن دی انہوں ختم کرو اور ڈبلنگ تھوڑی جی گھٹا دیو. حضرات الحمدللہ راوالی اور گرد و نواح کے لوگ جانتے ہیں ہمارا ادارہ جامعہ چشتیہ رضویہ ضیاء القرآن ایک چھوٹے سے کمرے سے شروع ہوا تھا وہ ادارہ اور اس ادارے کا پھر ایسا اس کو عروج ملا ایسا عروج ملا ایسا عروج ملا اللہ کے فضل سے آج تک اللہ نے اس ادارے کو عروج عطا فرمایا ہے. الحمدللہ ہر سال آپ اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کرتے ہیں دیکھتے بھی ہیں کہ 200 کے قریب طلباء و طالبات
اس ادارہ سے فارغ ہو کے انعامات حاصل کر کے اپنی اپنی جگہ پہ جا کے دین متین کی خدمت میں مصروف ہوتے ہیں۔ الحمدللہ والد گرامی مجاہد اہل سنت مولانا محمد حنیف چشتی صاحب نے شب روز محنت کر کے، شب روز دن رات ایک کر کے الحمدللہ اس ادارے کو چار چاند لگائے، اور والدہ محترمہ نے بھی الحمدللہ بڑی محنت کے ساتھ، بڑی لگن کے ساتھ، بڑے شوق اور ذوق کے ساتھ الحمدللہ والدہ محترمہ نے بھی ادارہ کے طلباء کی خدمت کی، اور بلکہ قبلہ مولانا محمد مفتی رضا المصطفیٰ ظریف القادری صاحب اور بھی علاقے کے گرد و نواح کے لوگ جانتے ہیں کہ الحمدللہ 70-70 طلباء نے اسی مسجد میں بیٹھ کے کھانا کھانا، اور پھر اس کے یہ سارے کا سارا الحمدللہ میں سمجھتا ہوں گولڑا شریف والوں کا فیض ہے۔ محبت سے بولیے ذرا سبحان اللہ۔ 70-70 طلباء، 70-80 طلباء بیٹھ کے صبح بھی کھانا کھاتے، دوپہر بھی کھانا کھاتے، شام کو بھی کھانا کھاتے۔ آج تو کوئی بھی ادارہ ایسا نہیں جس جگہ پہ باورچی موجود نہ ہو یا ہوٹل کا سسٹم ان کا موجود نہ ہو۔ الحمدللہ والدہ صاحبہ نے شب و روز محنت کر کے طلباء کی خدمت کی۔ اللہ تعالی والدہ صاحبہ کو بھی اللہ مزید صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے اور ان کا سایہ ہمارے سروں پر تا دیر قائم اور دائم فرمائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ الحمدللہ ہمارا یہ جو ادارے کا پروگرام دورہ تفسیر القرآن کا ہے، یہ کئی سالوں سے الحمدللہ یہ شروع ہے، کئی سالوں سے الحمدللہ، اور شاید ہی کوئی ملک پاکستان میں ایسا شہر ہو جس شہر میں جامعہ چشتیہ رضویہ ضیاء القرآن کا طالب علم موجود نہ ہو۔ وہ چاہے حفظ والا طالب علم ہے، چاہے وہ دورہ تفسیر القرآن کی کلاس میں پڑھنے والا طالب علم ہے، چاہے وہ تجوید و قرات کی کلاس میں پڑھنے والا طالب علم ہے، چاہے وہ کسی بھی شعبے کے ساتھ کلاس میں بیٹھنے والا طالب علم ہے، الحمدللہ کوئی بھی پاکستان کے اندر ایسا شہر نہیں جس شہر میں اس ادارے کا اسٹوڈنٹ موجود نہ ہو، اس ادارے کا طالب علم موجود نہ ہو۔ حضرات پشاور سے لے کے خیبر تک کوئی بھی آپ کو ایسا شہر نہیں ملے گا، بلکہ میں تو صرف پاکستان کی بات نہیں کرتا بلکہ آپ نیٹ کا دور دورہ ہے، بیرون ملک بھی الحمدللہ اس ادارے کے طالب علم موجود ہیں۔ محبت سے بولیے ذرا سبحان اللہ۔ اور یہ ادارہ الحمدللہ اپنی محنت اور کوشش کے ساتھ سال بعد یہ طلباء و طالبات کا انعامات کا پروگرام کرتا ہے، اور الحمدللہ یہ ادارے کے اندر طلباء و طالبات صبح بھی قرآن پڑھتے ہیں، دوپہر بھی قرآن پڑھتے ہیں، شام بھی قرآن پڑھتے ہیں۔ امام الانبیاء سرور کائنات بے قصوں کے قص، بے بسوں کے بس، کائنات کے نبیوں کا امام حضرت عبداللہ کے پیارے، حضرت مائی آمینہ کے سہارے، حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمانِ عالی شان سماعت کر کے اپنے ایمان کو منور اور تازہ فرمائے۔ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانِ عالی شان ہے کہ جس قبرستان کے پاس سے حافظِ قرآن گزر جائے، ہاتھ اٹھا کے دعا نہ بھی کرے، صرف وہ گزر ہی جائے، میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ صرف وہ گزر جائے،
ہاتھ اٹھا کے دعا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری مجاہد اہل سنت مولانا محمد حنیف چشتی صاحب حضرات امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانے علی شان ہے کہ حافظ قرآن صرف قبرستان کے پاس سے گزر ہی جائے ہاتھ اٹھا کے دعا کرنا بات کی بات ہے قرآن پڑھ کے تلاوت کر کے دعا کرنا بات کی بات ہے حضور فرماتے ہیں بس حافظ قرآن قبرستان کے پاس سے گزر جائے تو اللہ 70 دن قبرستان کے اندر جن لوگوں کو عذاب ہو رہا ہوتا ہے اللہ 70 دن ان کے عذاب میں تخفیف فرما دیتا ہے حضرات یہ ابھی دعا کی بات نہیں کی ابھی قرآن پڑھنے کی بات نہیں کی یہ گزر جانے کا یہ مقام میرے نبی نے بیان فرمایا ہے اگر حافظ قرآن قبرستان میں جا کے دعا کرے قرآن پڑھے پھر اللہ قبرستان والوں پر کتنی رحمتوں کا نزول فرمائے گا حضرات محترم بہرحال میں تو دعوت دینے کے لیے کھڑا ہوا ہوں اور مختصر سا تعارف جامعہ چشتیہ رضویہ ضیاء القرآن کا آپ کو پیش کیا ہے چند منٹوں کے اندر مجھ سے اعلیٰ تعارف کروانے کے لیے مجھ سے حسین جملے بولنے کے لیے علماء کرام تشریف فرما ہیں اور برادر محترم برادر اکبر صاحب زیادہ والا شان حضرت مولانا علامہ قبلہ پروفیسر حافظ محمد شبیر حسین چشتی صاحب انشاءاللہ آپ کو حسین انداز کے ساتھ اس ادارے کا تعارف کروائیں گے الحمدللہ اب آپ کے سامنے ہمارے اسی ادارہ کے پڑے ہوئے طالب علم بھی ہیں اسی ادارہ سے فارغ ہیں اور پڑھ کر اسی ادارہ میں الحمدللہ استاد کی ڈیوٹی کر رہے ہیں مدرس کی سیٹ پر بیٹھ کے الحمدللہ یہ کالا کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آگے پڑھا رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے مدرسے کے تمام طلباء کو ہمارے مدرسہ کے تمام اساتذہ کو اللہ دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے اب آپ کے سامنے حضرت مولانا علامہ قاری محمد نوید احمد چشتی صاحب تشریف لاتے ہیں اور مختصر وقت میں اپنے خیالات کا اظہار فرماتے ہیں قاری محمد نوید احمد چشتی صاحب نعرہ تکبیر محبت کے ساتھ بولیے نعرہ تکبیر پہ ایک ہاتھ کھڑا کر کے جواب دیجئے نعرہ تکبیر اب نعرہ رسالت لگانا ہے یہ سنی کی پہچان ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے بلند آواز سے نعرہ کا جواب دینا ہے نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری جامعہ چشتیہ رضویہ ضیاء القرآن چاچا جی یونس صاحب تسی اگے تشریف لے آؤ العاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ وذریاتہ واہل بیتہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وبارک وسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ صدق اللہ وصدق رسولہ النبی الکریم الرؤوف الرحیم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ محبت سے پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا محبوب رب العالمین اللہ جل شانہ کی حمد و ثنا کے بعد آقا کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے بعد معزز سامعین و حاضرین آج کا یہ پرنور پروگرام
جامعہ چشتیہ رضویہ ضیاء القرآن کی ایک تازہ مہکتی ہوئی بہار ہے کہ جس نے آپ کے علاقے کے اندر یہ ثابت کیا کہ فتنوں کے دور کے اندر ہم نے اللہ کے فضل کے ساتھ قبلہ استاذی گرامی حضرت علامہ مجاہد اہل سنت محمد حنیف چشتی صاحب مدہ ذل العالی نے وہ علم کی شمع روشن کی جس کی روشنی اور جس کی خوشبو دو عالم کے اندر پھیل رہی ہے اور کریا کریا بستی بستی آپ کے سامنے طلباء اس جامعہ سے فیض حاصل کر کے دین متین کی خدمت میں مصروف ہیں. یہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی خلوص محنت اور للہیت کا نتیجہ ہے کہ آج آپ کے سامنے سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں ایسے لوگ موجود ہیں جنہوں نے ہمارے ادارہ جامعہ چشتیہ رضویہ ضیاء القرآن سے فیض حاصل پایا ہے. چاہے انہوں نے قرآن کریم کو اپنے سینے میں سمویا ہے, چاہے تفسیر القرآن کے دورے کو اپنے سینے میں سمویا ہے, یا درس نظامی کو پڑھ کر آج مختلف کالج اور یونیورسٹیز کے اندر وہ اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں. مجھ سے قبل آپ فرما رہے تھے قبلہ کہ میں اسی ادارے کا اسٹوڈنٹ ہوں, یہیں سے میں نے اور میں سمجھتا ہوں میں آج جو کچھ بھی ہوں اسی ادارے کی خیرات اور اسی ادارے کا فیض ہے اور آپ کی حضرت قبلہ کی محنتوں اور آپ کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. آج دنیا ہمیں سلام کرتی ہے, جھک کے ملتی ہے, اس کا نتیجہ صرف یہی ہے کہ آپ کی محنت اور دعاؤں اور دین کی برکت ہے کہ اللہ رب العالمین ہم جیسے نکموں کو بھی دین متین کے لیے قبول فرما لیا ہے. تو سامعین محترم, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ذیشان آپ کے سامنے تلاوت کیا ہے. حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تم میں سے بہترین انسان وہ ہے جو خود قرآن کی تعلیم کو حاصل کرتا ہے اور پھر دوسروں کو قرآن سکھاتا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ جس کے پاس اعلیٰ ڈگری ہوگی, جس کے پاس زندگی گزارنے کی اعلیٰ سہولیات ہوں گی, جس کے پاس روپیہ پیسہ ہوگا وہ بہترین ہے, لیکن نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ تم میں سے رب کی نگاہ میں بہترین وہ ہے جو خود بھی قرآن پڑھتا ہے دوسروں کو بھی قرآن پڑھاتا ہے, جو خود بھی قرآن سیکھتا ہے دوسروں کو بھی قرآن سکھاتا ہے. آج ہم نے قرآن کریم کی تعلیم کو عام کرنا ہے اور قرآن اپنے بچوں کو قرآن سکھانا ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, آج ہم کیوں پریشان ہیں, آج ہمارے اوپر یہ پریشانیوں کا دور دورہ کیوں ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے قرآن کو بھلا دیا ہے, ہم نے قرآن کے ساتھ تعلق کو کمزور کر لیا ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اپنی اولاد کو تین چیزیں سکھاؤ. کیا آج ہم نے اپنی اولاد کو ان تین چیزوں میں سے کسی چیز کی تعلیم دی ہے؟ اگر دی ہے تو پھر مبارک, اگر نہیں دی تو پھر ہمیں توجہ کرنی ہے اور غور کرنا ہے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں, ہمارا معاشرہ کس طرف جا رہا ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے پہلے اپنے اولاد کو حب نبیکم, اپنے نبی کی محبت سکھاؤ, اپنے نبی سے پیار کرنا سکھاؤ, اپنا تن من دھن اپنے نبی پہ قربان کرنا سکھاؤ. جب نبی کی عزت و ناموس کی باری آئے تو انسان تیری اولاد نہ اپنا مال دیکھے, نہ اپنی جان دیکھے, نہ اپنا وطن دیکھے, جو کچھ اسلام چاہتا ہے نبی کی ناموس میں سب کچھ وہ قربان کر دے. فرمایا سب سے پہلی بات اپنی اولاد کو حب نبیکم, اپنے نبی کی محبت سکھاؤ, اپنے نبی کا پیار سکھاؤ, اپنے نبی کا ادب سکھاؤ, کیونکہ نبی کا ادب محبت اور آپ کی غلامی ہی اصل میں ایمان ہے. آپ کی ساتھ محبت کا رشتہ وابستہ ہونا اور آپ کے ساتھ محبت کا تعلق قائم رہنا حقیقت میں یہی اسلام ہے. اور قبر و حشر میں نجات اسی کی ہوگی جس کے دل میں اللہ کے حبیب کا پیار ہوگا. تو فرمایا سب سے پہلی بات اپنی اولاد کو اپنے نبی کا پیار سکھاؤ, اپنی اولاد کو اپنے نبی کی محبت اور اس کا ادب سکھاؤ. پھر فرمایا کہ اپنی اولادوں کو
اللہ کے نبی کی آل کا پیار سکھاؤ، ان کی محبت سکھاؤ۔ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، میں تمہارے درمیان دو بھاری چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، جب تک تم ان سے وابستہ رہو گے، جب تک تمہارا تعلق ان سے قائم رہے گا، کبھی ناکام نہیں ہوگے، کبھی تم گمراہ نہیں ہوگے۔ عرض کیا، یا رسول اللہ وہ کون سی دو چیزیں ہیں؟ فرمایا، ایک اپنی آل چھوڑ کے جا رہا ہوں، دوسرا رب کا کلام چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ تو رب کا کلام اور حضور کی آل کے ساتھ تعلق جوڑنا، اسی میں کامیابی ہے۔ پھر فرمایا، تیسری چیز تلاوت القرآن، اپنی اولاد کو قرآن کی تلاوت سکھاؤ، قرآن پڑھنا سکھاؤ۔ آج ہم کہتے ہیں میری اولاد بگڑ گئی ہے، میں کہتا ہوں کیا تم نے اپنے حقوق پورے کیے ہیں؟ کیا تو نے اپنی اولاد کو حلال کھلایا ہے؟ کیا تو نے اپنی اولاد کو جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا تین چیزیں سکھاؤ، ان چیزوں میں سے کوئی ایک چیز بھی سکھائی ہے؟ کیا اپنی اولاد کو اپنے نبی کا پیار سکھایا ہے؟ کیا اپنی اولاد کو آل رسول کی محبت سکھائی ہے؟ کیا اپنی اولاد کو تو نے قرآن کی تعلیم سکھائی ہے؟ تو جو بندہ اپنی اولاد کو قرآن کی تعلیم دیتا ہے، اس کی اولاد نہ اس جہاں میں بگڑتی ہے، بلکہ اس جہاں میں بھی اپنی والدین کے لیے ذریعہ خیر و برکت بنتی ہے، اور قبر و حشر میں ذریعہ نجات بنتی ہے۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا، عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سیدنا عمر فاروق کے پاس آتا ہے، کہتا ہے، امیر المومنین، مجھے کسی علاقے کا گورنر بنا دیں، میں گورنری حکومت چاہتا ہوں۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ سوال نہیں کیا، یہ نہیں پوچھا کہ تو میٹرک پاس، ایف اے پاس، ایام ماسٹر کیا ہوا ہے، بس ایک ہی سوال کیا، فرمایا، قرآن پڑھا ہوا ہے؟ قرآن آتا ہے؟ عرض کیا، یا امیر المومنین، قرآن تو نہیں آتا۔ فرمایا، جاؤ قرآن پڑھ کے آؤ، قرآن سیکھ کے آؤ، جب قرآن سیکھ کے آؤ گے تمہیں گورنر بنا دیا جائے گا۔ وقت گزر گیا، وہ شخص نہ آیا۔ کافی عرصے بعد کسی راستے میں سیدنا عمر فاروق کی اس کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ فرمایا، نوجوان، تو وہی ہے جو گورنری مانگتا تھا، جو حکومت طلب کرتا تھا، کیا تو نے ابھی تک قرآن نہیں پڑھا؟ کہا، حضور، پڑھ لیا ہے۔ فرمایا، پھر آئے کیوں نہیں، تمہیں گورنر بنا دیتا۔ کہا، حضور، جب سے قرآن پڑھا ہے کسی گورنری کی ضرورت ہی نہیں رہی۔ تو جس کو قرآن مل جاتا ہے، جس کے دل میں قرآن سمو جاتا ہے، اس کو دین دنیا کی بھلائیاں مل جاتی ہیں، دنیا و آخرت کی کامیابی مل جاتی ہے۔ آئیے اپنا تعلق قرآن کے ساتھ جوڑیے، اپنا تعلق صحابہ قرآن سے جوڑیے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سامعین محترم، الحمدللہ آپ نے ہمارے مدرسہ کے استاد مولانا محمد نوید چشتی صاحب سے خطاب سماعت کیا۔ اب برادر اکبر صاحب زادہ والا شان، حضرت مولانا علامہ پروفیسر صاحبزادہ حافظ محمد شبیر حسین چشتی صاحب تشریف لاتے ہیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرماتے ہیں۔ محبت کے ساتھ تمام احباب نعرے کا جواب دیجئے، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے حیدری، جامعہ چشتیہ رضویہ ضیاءل قرآن۔ الحمدللہ رب العالمین، الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال اللہ تعالی فی الکلام المجید، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله، وقال الله تعالى في مقام آخر، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره۔ صدق الله مولانا العظيم۔ تمام حضرات، محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیے، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔
میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن سب سے زیادہ میرے قریب وہ ہوگا جو مجھ پہ سب سے زیادہ درود و سلام پڑھتا ہوگا مل کے کہیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ محبت کے ساتھ پڑھیے حضور کا قرب ملتا ہے دنیا میں رہتے ہوئے قلب کو سکون ملتا ہے عزت ملتی ہے درود پڑھیے حضور کا قرب ملتا ہے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے شہزادوں کے شہزادے حضرت امام زین العابدین رحمت اللہ تعالی علیہ آپ فرماتے ہیں کہ اہل محبت کی نشانی یہ ہے اہل جنت کی نشانی یہ ہے یہ امام زین العابدین کا قول ہے کہ اہل محبت کی نشانی اہل جنت کی نشانی یہ ہے کہ وہ اپنے آقا کی بارگاہ میں کثرت سے درود و سلام پڑھتے ہیں پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ سرکار کی مثل نہ قرآن کا جواب سرکار کی مثل نہ قرآن کا جواب وہ آخری رسول ہیں یہ آخری کتاب سرکار کی مثل نہ قرآن کا جواب وہ آخری رسول ہیں یہ آخری کتاب قلب و نظر کو ملتی ہے دونوں سے روشنی قلب و نظر کو ملتی ہے دونوں سے روشنی وہ بھی ہے آفتاب تو یہ بھی ہے آفتاب وہ بھی ہے آفتاب تو یہ بھی ہے آفتاب حضرات عزیز وقار الحمدللہ آج کا یہ خوبصورت پروگرام جس میں میں اور آپ سب حاضر ہیں میں ایک ہی بات اس پروگرام کے حوالے سے کر کے اجازت چاہوں گا یعنی آگے اس کی پروگرام کو چلاؤں گا وہ لمحے بڑے قیمتی ہوتے ہیں اوقات بڑے قیمتی ہوتے ہیں وقت بڑا قیمتی ہے کائنات کی ہر چیز کا اللہ نے بدل رکھا ہے کسی کی بھینس گم ہو جائے اللہ اس کو دوبارہ دے دیتا ہے کسی کا کوئی موبائل گم ہو جائے اللہ اس کو دوبارہ بھی دے دیتا ہے کسی کی کوئی اور چیز ضائع ہو جائے اس کو دوبارہ مل جاتی ہے حضرات وقت ضائع ہو جائے تو وقت دوبارہ نہیں ملتا وقت بڑا قیمتی ہے یہ قیمتی وقت اس کے بارے میں بات سنیے تمام اوقات میں سے تمام لمحات میں سے جو سب سے بہترین لمحات ہیں جو سب سے بہترین اوقات ہیں وہ اوقات ہیں وہ لمحات ہیں اوقات ہما اوقات ہمابود کے با یار بسر شد اوقات وہی ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کی یاد میں گزر جائیں اوقات وہی ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کی یاد میں گزر جائیں باقی بے ہماو بے حاصلی بے خردی بود باقی کچھ نہیں ہے اصل وقت وہی ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی یاد میں گزر جائے تو مبارک ہے تمہیں کہ تم اپنا وقت نکال کے تم رب کے گھر میں بیٹھے ہو تمہارا وقت اللہ اور اس کے رسول کی یاد میں لکھا جا رہا ہے اور یہ وقت تمہیں دنیا اور آخرت میں کامیابی کی ضمانت دیتا ہے حضرات عزیز وقار میں نے آپ کے سامنے ایک آیہ مقدسہ سورہ بقرہ کی تلاوت کی ہے اور دو آیات بینات سورہ زلزال کی تلاوت کی ہیں اللہ رب العزت کیا ارشاد فرماتا ہے وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ من خیر تجدوه عند اللہ اللہ ارشاد فرماتا ہے اور جو بھی تم اپنے نفسوں کے لیے بھلائی میں سے نیکی میں سے آگے بھیجو گے تم اسے اللہ کے ہاں پالو گے
تم اسے اللہ کے ہاں حاصل کر لوگے۔ حضرات عزیز وقار، یہ کائنات لگی ہوئی ہے، معاشرے کا بازار گرم ہے، ہم نیکی میں سے اپنے لیے کیا آگے بھیجنے کے لیے تیار ہیں، ہم نے اپنے لیے کیا تیاری کی ہے، ہم نے کیا بھیجا ہے۔ آئیے توجہ کیجئے، حضرت عزیز وقار، نیکی میں سے جو بھی آگے بھیجو گے، نیکی میں سے، بھلائی میں سے جو بھی آگے بھیجو گے، تمہیں وہ مل جائے گا، تم اسے پالو گے۔ توجہ رکھنا حضرت عزیز وقار، آج ہم اس طرف تو جا رہے ہیں، ہم نے اپنا بینک بیلنس کتنا بنایا ہے، آج ہم اس طرف تو جا رہے ہیں، ہم نے جمع پونجی کیا کر لی ہے، ہمارے پاس سرمایہ کتنا ہے، لیکن کبھی ہم نے سوچا کہ ہم نے اپنے لیے نیکیاں کتنی جمع کی ہیں، ہم نے اپنے لیے آخرت کا ذخیرہ کتنا اکٹھا کیا ہے، ہم نے اپنے لیے آخرت کے اندر کیا جمع کر لیا ہے۔ حضرات عزیز وقار، اللہ ارشاد فرماتا ہے، تم اپنے آخرت کے لیے جو بھی آگے بھیجو گے اسے اللہ کے ہاں پالو گے، اسے اللہ کے ہاں حاصل کر لو گے۔ حضرات عزیز وقار، ایک وہ بندہ جو اٹھتا ہے، جی ٹی روڈ پہ پہنچتا ہے، وہ کسی اپنے بزرگ کو، کسی ایسے شخص کو جو آنکھوں سے معذور ہے، جو ٹانگوں سے معذور ہے، اسے سڑک کراس کرا دیتا ہے، اسے روڈ پار کروا دیتا ہے۔ بات اتنی سی ہے، بہت بڑا کام نہیں کیا، کسی ایسے شخص نے راستے سے پتھر ہٹا دیا تاکہ کسی کو تکلیف نہ پہنچے، کسی ایسے شخص نے راستے سے وہ کیلے کا چھلکا ہٹا دیا، کوئی بڑا کام نہیں کیا۔ اللہ فرماتا ہے، فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى۔ ارے ذرہ برابر بھی نیکی کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اسے بھی دیکھ لو گے، ذرہ برابر بھی نیکی کرو گے۔ میں دیکھتا ہوں، ایک وہ صاحب ہے جو کسی یتیم بچی کے سر پہ ہاتھ رکھتا ہے، اس کا شادی بیاہ کر دیتا ہے، اس کو اس کے گھر سے اپنے گھر میں پہنچا دیتا ہے۔ ایک نیکی جو ذرہ برابر ہے، اللہ اس کو ضائع نہیں ہونے دیتا، تو جس نے یہ نیکی کی ہے اللہ اس کو کتنا اجر عطا فرمائے گا، اللہ اس کو کتنا اجر عطا فرمائے گا۔ ایک کیلے کا چھلکا تم نے رستے سے ہٹایا، میرے آقا فرماتے ہیں یہ نیکی اپنی جگہ پر تمہارے نامہ اعمال میں اللہ صدقے کے طور پر بھی لکھے گا، صدقے کے طور پر بھی لکھے گا۔ حضرت عزیز وقار، میں بات کر رہا ہوں نیکی میں سے جو بھی آگے بھیجو گے اللہ کی ہاں پالو گے۔ یہ ہمارے اساتذہ بیٹھے ہیں، قاری صاحبان بیٹھے ہیں، ہم کہتے ہیں نیکی میں سے جو بھی آگے بھیجو گے اللہ کی ہاں پالو گے۔ یہ اساتذہ، یہ قرآن حضرات، یہ علماء کرام، تمہیں مبارک ہو، تم صبح سے لے کر شام تک، صبح سے لے کر شام تک بچوں کو پڑھاتے ہو، قرآن پڑھاتے ہو، مبارک ہو، نیکی میں سے جو بھی آگے بھیجو گے اللہ کے ہاں پالو گے، اللہ کے ہاں تمہیں مل جائے گا، تم اللہ کے ہاں محروم نہیں رہو گے۔ تمہارا اجر کیا ہے؟ تم بظاہر دنیا میں کوئی بڑی تنخواہیں نہیں لیتے، تم بظاہر دنیا میں کوئی بڑا انعام نہیں لیتے، لیکن تمہیں مبارک ہو، تاجی دوہ عند اللہ، کہ تمہیں اللہ کی بارگاہ میں بڑا مقام حاصل ہے، تمہیں اللہ کی بارگاہ میں بڑی عزت حاصل ہے، بڑا مقام حاصل ہے۔ حضرات عزیز وقار، نیکی میں سے جو بھی آگے بھیجو گے اللہ کے ہاں پالو گے۔ ہمارے یہ دیکھے صاحبان آتے ہیں، کسی نے 10 قرآن پاک لے کے دیئے، کسی نے 20 قرآن پاک لے کے دیئے، کسی نے 20,000 کے قرآن پاک لے کے دیئے، کسی نے یہ انعامات لے کے دیئے۔ میں نے کہا یہ انعامات کس کو دے رہے ہو؟ کہتا کچھ نہیں، بس اس لیے کہ جس نے اللہ کا قرآن پڑھا ہے، جس نے اللہ کا فرمان پڑھا ہے، پڑھایا ہے، میرے ہاتھ سے بھی کچھ اسے مل جائے، مجھے بھی اللہ کی ہاں سے انعام مل جائے، مجھے بھی اللہ کی ہاں سے جو میں نیکی اپنے ہاتھ سے آگے بھیجوں اللہ کے ہاں پالوں، اللہ کے ہاں اسے حاصل کر لوں۔ فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى، جو بھی تم نیک اعمال میں سے
ایک ذرہ برابر آگے بھیجو گے اسے پالو گے. ساتھ ساتھ اگلی آیت بھی سنیے, اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ جو بھی تم برائی میں سے آگے بھیجو گے ذرہ برابر بھی برائی ہوگی اسے بھی دیکھ لوگے, ذرہ برابر برائی اسے بھی دیکھ لوگے. اس لیے حضرات عزیز وقار ہمیں برائی کی طرف اٹھتے ہوئے قدم کو روکنا چاہیے, برائی کی طرف بڑھتی ہوئی زبان کو روکنا چاہیے, برائی کی طرف بڑھتے ہوئے ہاتھ کو روکنا چاہیے. اگر ہم روکیں گے تو ہم اپنے مشن میں کامیاب ہوں گے, ہم اپنی آخرت کو بہتر کر لیں گے, ورنہ یہ سب چیزیں ہمارے سامنے آ جائیں گی, یہ سب ہمارے سامنے آ جائیں گی. حضرت عزیز وقار نیکی میں سے جو بھی آگے بھیجو گے, کسی نے علم آگے بھیجا نیکی کما کے, کسی نے قرآن پڑھا کے وہ آگے بھیجا, کسی نے خیرات کر کے وہ اپنے لیے اپنی نیکی کمائی, کسی نے راہ خدا میں صدقہ کر کے وہ اپنے لیے نیکی کمائی, کسی نے قرآن و حدیث کی تفسیر پڑھ کے وہ نیکی کمائی, کسی نے پڑھا کے نیکی کمائی. جس نے بھی جو نیکی کمائی ہے اللہ اسے اجر دے گا, اللہ اس کی آخرت کو بہتر کرے گا. وما علی الا البلاغ.